बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्तिखारा मरकज़ में आपको खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी होस्ट इसबा बेग। एहसास निदामत एक सजदा और चश्मे तर, ए खुदा कितना आसान है तुझको मनाना। जी हाँ नाज़रीन, जब हम अल्लाह ताला से सच्चे दिल से जब हम तौबा करते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं, तो अल्लाह ताला हमारी तमाम गलतियों को, तमाम कोताहियों को जो है माफ़ फरमाता है। और हमारे गलती करने से जो हमारे दिल पर जो है वो धब्बा जो है वो लगता है, तो जब हम तौबा करते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं, तो वो धब्बा जो है वो मिट जाता है। और फिर से जब हम गुनाह पे गुनाह करते रहते हैं तो दिल पर जो है वो एक मोहर लग जाती है, और फिर हम अल्लाह ताला की याद से, ज़िक्र से जो है गाफिल हो जाते हैं, और हम जो है दुनिया की गलतियों में जो है वो मसरूफ़ हो जाते हैं, और फिर जो है हमें जो है वो हिदायत जो है वो नहीं मिल पाती। तो हमें यही कोशिश करनी चाहिए कि जब कोई गलती से कोई गलत काम जो है वो हमसे सरज़द हो जाता है, अनजाने में, भूल से, और जो है यकीन के साथ भी जो है हमसे कोई गलती जो है वो सरज़द हो जाती है, तो हमें जो है फ़ौरन जो है अल्लाह ताला से माफ़ी मांगनी चाहिए, ताकि हम अपनी दुनियावी ज़िंदगी को बेहतर बना सकें। अगर हम दुनियावी ज़िंदगी में अपनी तमाम गलतियों कोताहियों का जो है हम कफ़ारा अदा करेंगे, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते रहेंगे, तो यकीनन हमारी आखिरत की ज़िंदगी भी जो है वो बेहतर होगी। तो हमें जो है अल्लाह ताला ने हमें ज़िम्मेदारियाँ सौंपी हैं, जो अपने अहकामात हमें बताए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें पैगाम दिया, इस्लाम की रोशनी से जो उन्होंने हमें सरशार किया, हमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करना चाहिए, उनके बताए हुए अहकामात पर अमल करना चाहिए, उनकी पैरवी करनी चाहिए, ताकि हम अपनी इंसानी दुनियावी ज़िंदगी और आखिरत की ज़िंदगी को भी जो है हम बेहतर बना सकें। तो नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे प्रोग्राम में जो है मौजूद होते हैं मंडे टू फ्राइडे रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर, जो अपना बेशकीमती वक्त निकाल कर यहाँ मौजूद होते हैं, और इस मकसद के साथ आते हैं कि आपकी परेशानी, आपकी तकालीफ़ और आपकी परेशानियाँ, तकालीफ़ और आपके मसाइल जानकर जो है आपकी रहनुमाई करें। कोई मसला है, आपको कोई परेशानी है, आपको कारोबार के सिलसिले में परेशानी है, रोज़गार के सिलसिले में जो है आप मसाइल से जो है वो गुज़र रहे हैं, और बहुत सी तकालीफ है, ज़हनी दबाव का आप शिकार रहते हैं, मकासद में नाकामी होती जा रही है, ज़िंदगी की बेहतरी के लिए आप वज़ाइफ जानना चाहते हैं, तो आप टीवी स्क्रीन पर जो आप नंबर देख रहे हैं, नंबर्स पर जो है आप कॉल करें। जब आप कॉल करेंगे तो आपका राब्ता होगा रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर से, जो आपका मसला परेशानी जानकर जो है आपकी तमाम तरह रहनुमाई करेंगे। तो अपने प्रोग्राम में वेलकम कहती हूँ रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर को, जो यहाँ मौजूद हैं अपने बेशकीमती वक्त के साथ आपकी रहनुमाई के लिए। अस्सलाम वालेकुम साहिबजादा साद अख्तर। वालेकुम अस्सलाम इसबा बेटी। जी साहिबजादा साद अख्तर, कैसे हैं आप? आज क्या कहेंगे प्रोग्राम के आगाज़ में? पहले तो यही अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र, अल्लाह ताला का बहुत एहसान करम है उसकी ज़ात का। बाकी शुरू में आपने इतनी अच्छी बातें की हैं कि मेरे लिए कहने के लिए कुछ बाकी नहीं रहा, सिवाय इसके कि कॉल ले ली जाए, फिर मज़ीद सिलसिला गुफ्तगू आगे बढ़ाते हैं। जी नाज़रीन, कॉल्स का सिलसिला भी जो है वो जारी रहेगा, साथ ही साथ रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर दीनी बातों से भी हमें आगाह करते रहेंगे। अपने पहले कॉलर से बात करते हैं, उनसे उनका मसला जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी क्या नाम है आपका? मेरा नाम है जैतून बेगम। जैतून बेगम, कहाँ से कॉल किया आपने? ब्रेडफोर्ड से। ब्रेडफोर्ड से आपने कॉल की। आप अपने वालिद का नाम बताइए, अगर आप शादीशुदा हैं तो अपने शौहर का नाम बताइए। हातिम हुसैन। हाकिम हुसैन आपके शौहर का नाम है? जी जी। और आपकी उम्र क्या है? मेरी उम्र है 45। 45, ठीक है। जैतून बेगम, आप क्या कहना चाहेंगे? अपना सवाल बताइए। जी मेरी सेहत बहुत खराब रहती है, इतनी खराब, पूरे में इतना दर्द है तो सब। अल्लाह ताला खैर करे, अल्लाह ताला आपको सेहत दे। जी अभी मैं आपको जो तस्बीह बताऊंगा वो आप तस्बीह खुद करेंगी? जी जी। इंशाअल्लाह ताला आप तस्बीह कीजिए, आपको इंशाअल्लाह ज़रूर आराम मिलेगा अल्लाह ताला की रहमत से। अब आप कागज़ पेंसिल अपने पास रखिए और टीवी की तरफ स्विच ऑन हो जाइए। मैं भी आपको अच्छी सारी तस्वीर बताता हूँ जो करने से आपको फ़ायदा होगा। थैंक यू। जी इंशाल्लाह ज़रूर आपको जो वज़ाइफ और तस्बीहात बताई जाएंगी, रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर जो आपके लिए दुआ करेंगे, आप ज़रूर उनकी दुआ से, वज़ाइफ और तस्बीहात से फ़ैज़याब होंगी। अल्लाह ताला आपको सेहत अता फरमाए। बाकी अच्छे डॉक्टर या मौलवी से भी जो है आप राब्ते में रहिएगा, क्योंकि दुआ के साथ साथ दवा की भी ज़रूरत है। तो साहिबजादा साद अख्तर आपको वज़ाइफ और तस्बीहात बताते हैं, उनका खुलूस दिल से विर्द कीजिएगा, अल्लाह ताला आपको सेहत अता फरमाएंगे। जी इंशाअल्लाह। मेरी बहन, आपने ये करना है कि नमाज असर के बाद एक तस्बीह करनी है, या मजीदो या अल्लाह।
कम से कम एक बार दुरूद पाक पढ़िए, फिर 100 मरतबा या मजीद हो या अल्लाह, और फिर दुरूद शरीफ पढ़े और आमीन कह दीजिए। इंशाअल्लाह ज़रूर सेहत मिलेगी अल्लाह के फजल से। अल्लाह ताला आपको सेहत अता फरमाए, हमारी दुआ है आपके साथ। एक और कॉलर हैं, उनसे बात करते हैं, उनसे उनका मसला जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या नाम है आपका? जी मैं रुबीना बोल रही हूँ, बेल्जियम से बोल रही हूँ। रुबीना, आपने बेल्जियम से कॉल की, जी जी अपने मुतालिक पूछना चाहती हैं? जी, मैं अपने बारे से भी पूछना चाहती हूँ। शोहर का नाम बताइए। मेरे हस्बैंड का नाम है शेख मोहम्मद अरशद। शेख मोहम्मद अरशद। और आपकी उम्र क्या है? मेरी उम्र इस वक्त है 34 नहीं। ठीक है। ठीक है। और शोहर की उम्र क्या है? शोहर की उम्र है उनकी 55। और उनके वालिद का नाम क्या है? उनके वालिद का शेख गुलाम सरवर। ठीक है जी। रुबीना, क्या पूछना चाहेंगी आप? मेरे हस्बैंड बहुत ज्यादा बीमार रहते हैं और पाँव उनके बहुत ज्यादा बीमार रहते हैं, उनके पाँव बहुत ठंडे रहते हैं। वो ना साथ साथ में चुभन होती है और कमर में 3-4 दिन हो गए हैं दर्द निकली हुई है। वो मैं इस वजह से बहुत ज्यादा परेशान हूँ। तो मैं उनकी वजह से परेशान हूँ और मैं भी बड़ी से बीमार रहती हूँ। कभी सांस फूलता है, कभी सारे जिस्म में दर्दें होती हैं, सो के उठती हूँ सारा जिस्म दर्द करता है। ठीक है। अल्लाह ताला आपको सेहत अता फरमाए, हमारी दुआ मैं है 2 आपके तस्बीहात साथ। बताऊंगा, 2 तस्बीहात आप बताता हूँ। एक आपकी ने करनी है, एक शेख अरशद साहब करेंगे, इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा पहुँचेगा। लेकिन दोनों तस्बीहात लिख लीजिएगा। सॉरी इस पर बेटी मैंने आपको इंटरप्ट किया। नहीं, बिल्कुल। रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर जो आपको वज़ाइफ और तस्बीहात बताएंगे, अगर आप खलूस दिल से उनका विद करेंगी तो अल्लाह ताला आपको ज़रूर सेहत अता फरमाएंगे। हमारी यही दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके शोहर को जो है शिफा अता फरमाए। बाकी डॉक्टर यामौली से भी आप राब्ते में रहिए। बाकी साहिबजादा साद अख्तर जो है आपको बताते हैं वज़ाइफ और तस्बीहात। जी रुबीना मेरी बेटी, आपने तस्बीह करनी है या मतीन हो या अल्लाह, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ, या मतीन हो या अल्लाह, ये 100 बार पढ़ना है। या मतीन हो या अल्लाह, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ, और आमीन कहना है। जबकि शेख अरशद साहब करेंगे या गनी हो या अल्लाह, या गनी हो या अल्लाह, कम से कम एक बार वो दुरूद पाक पढ़ें 100 मरतबा, या गनी हो या अल्लाह, या गनी हो या अल्लाह, या गनी हो या अल्लाह, ये 100 बार पढ़ना है। फिर दुरूद पाक और आमीन। ये ज़्यादा से ज़्यादा 2 या 3 मिनट लगेंगे। आप भी तस्बीह करेंगे, उसमें भी 2-3 मिनट लगेंगे, और शेख अरशद साहब जो करेंगे उसमें भी इतनी ही देर लगेगी। लेकिन इसके बहुत अच्छे फ़ायदे, बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। और जब आपको सेहत नसीब हो तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, नवाफल अदा करें, और हमारे लिए भी तहे दिल से दुआ कीजिएगा। लेकिन दोनों तस्बीहात यकीन कामिल के साथ करनी है आपने। या मतीन हो या अल्लाह, मतीन, या मतीन हो या अल्लाह, ये 100 बार पढ़ना है अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ। जबकि शेख अरशद साहब करेंगे या गनी हो या अल्लाह, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ। इंशाअल्लाह ताला सेहत नसीब होगी, और दोनों को इंशाअल्लाह ताला ज़रूरत पड़ने पर नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता भी कर लीजिएगा। जी बिल्कुल, आप प्रोग्राम के बाद भी रब्ता कीजिएगा। बाकी सेहत से मुतल्लिक जो है तमाम मसाइल हैं, उनके लिए आप डॉक्टर यामाली से भी जो है आप रब्ते में रहिएगा। अल्लाह ताला जो है आपको शिफा अता फरमाए, और साहिबजादा साद अख्तर की दुआ जो है वो आपके साथ रहेगी। एक और कॉलर है हमारे साथ लाइन पर, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम रुबीना चौधरी है। कहाँ से कॉल किया आपने? इधर से की है। हाँ जी। यूके से? हाँ जी। यूके के कौन से शहर से कॉल किया आपने? लिवरपूल से। अच्छा, लिवरपूल से। ठीक है। रुबीना, आप अपने मुतालिक पूछना चाहती हैं तो अपने शोहर का नाम बताइए। नहीं, मैं अपने बेटे के मुतालिक पूछना चाहती हूँ। बेटे का नाम बताइए। नवीद चौधरी। नवीद चौधरी। और वालिद का नाम बताइए। नवीद नासिर महमूद चौधरी। नासिर महमूद चौधरी। और उम्र क्या है नवीद चौधरी की? 25 साल। ठीक है। नवीद चौधरी से मुतालिक आप क्या पूछना चाहती हैं? एक तो उसको काम नहीं कोई मिल रहा, और एक वो गुस्सा बहुत करता है। वो शक था मुझे। ठीक है। तो जो मैं खुद की तबीयत भी नहीं ठीक रहती। अच्छा, मुझे ये बताइए, जो तस्बीह नवीद के मुतलका बताऊंगा वो नवीद कर लेंगे तस्बीह? मैं खुद करूंगी। बेहतर तो यह है कि वो करें। जी।
بہتر تو یہ ہے کہ ناصر خود نوید خود تسبیح کریں، بہتر تو یہی ہے۔ وہ تو نہیں کرے گا، میں خود کر لوں گی۔ اچھا چلیے ٹھیک ہے، میں آپ کو پھر تسبیحات بتاتا ہوں، آپ کیجئے انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ جی روبینہ نے ہمیں کال کی، اپنے بیٹے سے متعلق پریشان تھی، انہوں نے جو ہے بیٹے سے متعلق پوچھا تو روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر آپ کو وظائف اور تسبیحات بتا دیتے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ جن عادتوں کی وجہ سے آپ پریشان ہیں اپنے بیٹے کی وہ دور ہو جائیں اور خوش و خرم زندگی جو ہے وہ آپ کی گزرے آپ کی فیملی کے ساتھ۔ جی صاحبزادہ سعد اختر۔ جی ہاں، نوید بیٹے کے لیے آپ تسبیح کیا کریں، یا مجیب ہو یا اللہ، کم از کم ایک بار درود پاک پڑھیں 100 مرتبہ، یا مجیب ہو یا اللہ، پھر درود پاک پڑھیں اور آمین کہہ دیجیے گا۔ یہ تو جب تسبیح کریں تو ذہن میں یہ رہے کہ یا اللہ نوید کی جو ہے وہ عادات بھی ٹھیک ہو جائے، اسے کاروبار کام کچھ نہ کچھ یعنی برسر روزگار ہو جائے۔ یہ تسبیح 2-3 منٹ کی ہے، اس دوران آپ یہ کرتی رہیں۔ جبکہ آپ نے جو صحت کے متعلقہ بات کی ہے تو اس کے لیے وہی تسبیح تھوڑی دیر پہلے میں نے کسی کو بتائی تھی، یا مجید ہو یا اللہ، اول آخر درود پاک کے ساتھ کریں، انشاءاللہ تعالی فائدہ ہوگا اللہ کی رحمت سے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو جو ہے آپ پر اپنی رحمت کے سائے نچھاور کرے، ہماری دعا ہے آپ کے ساتھ۔ ایک اور کالر ہیں ہمارے ساتھ لائن پر، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے ان کا مسئلہ جانتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام عذرا گمن ہے۔ عذرا گمن، گمن ٹھیک ہے۔ اور آپ کے شوہر کا نام کیا ہے؟ محمد نواز۔ محمد نواز۔ محمد نواز۔ اور آپ کی عمر کیا ہے؟ میری عمر تقریباً 35-36 ہے۔ کہاں سے کال کیا آپ نے عذرا؟ میں ویسے تو اٹلی میں ہوں، میری وہ سب سے پہلے بات ہو چکی ہے کل، ویسے نا پاکستان کے نمبر پہ، لیکن مجھے وہ کچھ کٹنگ کی وجہ سے سمجھ نہیں تھا آ رہا کہ یہ کیا بتا رہی ہیں، تو میں نے اس لیے آج آن لائن میں ان سے پوچھتی ہوں اپنے بارے میں۔ کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ؟ میں یہی پوچھنا چاہتی کہ ہمارے حالات کیوں اتنے وہ استخارہ کرانا چاہتی ہوں، اتنے خراب ہیں گھر کے ادھر پاکستان میں ادھر، تو اس لیے میں کہا چلیں آج آن لائن میں بات کرتی ہوں۔ بالکل اچھا کیا، ٹھیک ہے، بہت اچھا کیا۔ ابھی آپ کو آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں، لیکن اس سے کاغذ پینسل پاس رکھ لیں، جو میں تسبیح بتاؤں وہ تسبیح کرنی ہے آپ نے، ٹھیک ہے؟ چلیے ٹھیک ہے، اس میں پینسل تو میں نے پکڑ لی ہے۔ میں آپ کو جو تسبیح بتاؤں گا وہ باقاعدگی کے ساتھ کرنی ہے، انشاءاللہ تعالی بہت زیادہ فائدہ ہوگا اللہ تعالیٰ کی رحمت سے۔ جی عذرا آپ ٹی وی کی طرف اپنی توجہ مرکوز کیجئے۔ صاحبزادہ سعد اختر ابھی کچھ ہی دیر میں آپ کا بایو ڈیٹا دیکھتے ہوئے جن حالات کی وجہ سے آپ پریشان ہیں، پریشانیوں میں مبتلا ہیں، جو ہے آپ کا حساب کتاب لگا کر جو وظائف اور تسبیحات آپ کے لیے موضوع ہیں آپ تک منتقل کر دیے جاتے ہیں، آپ نوٹ کیجئے، اور انشاءاللہ روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر کی دعا بھی ہے آپ کے ساتھ۔ جی ہاں عذرا بیٹی، آپ نے ایک تسبیح اپنا معمول بنا لیں، ذرا توجہ سے سنیے گا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا باسط یا اللہ، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا باسط یا اللہ، یہ کم از کم ایک بار درود پاک پڑھیے 100 مرتبہ، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا باسط یا اللہ، پھر درود شریف پڑھیں اور آمین کہہ دیجیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ لیکن ایک جو چیز آپ نے پوچھی اس کا تو میں نے آپ کو جواب دے دیا، اب ذرا اپنی صحت کی طرف بھی توجہ دیں۔ اپنے جو کبھی کبھی آپ کو گلے کی گو کے بھی کبھی کبھار آپ کو تکلیف گلے کی ہوتی ہے، اس کو ایزی نہ لیں، کسی اچھے ڈاکٹر کو ابھی دکھا دیجئے تاکہ اس کا بھی علاج ساتھ ہو جائے، اور ٹوائس ڈے دانت برش کیا کرے تاکہ یہ والا جو ایشو ہے یہ بھی آپ کا ساتھ ہی خود ہی ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو تسبیحات جو ہے یہ معمول بنائیے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا باسط یا اللہ، اول آخر درود پاک کے ساتھ، اور یہ کوشش کریں کہ ظہر کی جیسی اذان ہو اسی وقت کر لیا کریں، بہت فائدہ ہوگا اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی اللہ تعالیٰ جو ہے آپ پر اپنی رحمت کے سائے نچھاور کرے، آپ کی تمام تر پریشانیاں دور ہوں، ہماری دعا ہے آپ کے ساتھ۔ جو وظائف اور تسبیحات آپ کو بتا دیے گئے ہیں نوٹ کیجئے، روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر کی دعا سے بتائے ہوئے وظائف سے آپ جو ہیں ضرور فیض یاب ہوں گی۔ باقی اللہ تعالیٰ ہی ہے تمام پریشانیوں سے ہمیں نکالتا ہے، تمام پریشانیوں سے ہمیں نجات دیتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس وسیع سی کائنات میں ایک انسان کو دوسرے انسان کی مدد کے لیے وسیلے کے لیے بھیجا ہے۔ ایسا ہی ایک وسیلہ یہاں موجود ہے پروگرام میں روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر۔
जो कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपकी तमाम तर रहनुमाई कर रहे हैं। तो टीवी स्क्रीन पर जो आप नंबर देखें, नंबर्स पर जो है कॉल करें, राब्ता करें। रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर जो हैं आपकी तमाम तर रहनुमाई करेंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम में रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर हमें दीनी बातों से भी आगाह करते हैं, दीनी वाक़यात से भी आगाह करते हैं। तो चलते हैं उनकी तरफ दीनी बातें, अच्छी अच्छी बातें सुनने के लिए। जी जी हाँ, ये प्रोग्राम स्टार्ट होने से पहले इस पर बेटी कह रही थी कि वालिदैन के बारे में कोई बात करें। ये ऑफ द एयर हम आपस में डिस्कस कर रहे थे, तो उसके बाद इन्होंने इस्तग़फ़ार और निदामत के बारे में बात की। वो भी बड़ा अच्छा टॉपिक है, लेकिन मेरे दिल को ये बात लगी कि वालिदैन का अदब एहतराम हमारे पर इंतहाई लाज़िम है, इंतहाई लाज़िम है। हम जितना वालिदैन का अदब और एहतराम करेंगे उतना ही हमारी ये दुनिया भी अच्छी होगी, आखिरत भी अच्छी होगी। जो अपने वालिदैन का अदब एहतराम करते हैं, अल्लाह भी उन पर राज़ी हो जाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदाइशी वालिद उनके वफ़ात पा चुके थे, पैदाइशी यतीम थे। 9 साल की उम्र में वालदा का इंतकाल हो गया, तो अपनी वालदा को याद करके अश्क बहाया करते थे। लेकिन आपकी जो रज़ाई वालदा थी दाई हलीमा, उनको जब वो तशरीफ़ लाती तो आप एहतरामन खड़े हो जाते, हालांकि आप उनके बतन से पैदा ना हुए थे। आप जो थे उनसे, चूँकि उनकी आगोश में पले थे, तो अदब एहतराम बेइंतहा था कि मेरी वालदा तशरीफ़ लाई हैं। आप एहतरामन खड़े हो जाते, अपनी रिदा मुबारक यानी चादर मुबारक ज़मीन पे बिछा देते और खूब उनसे अदब से पेश आते, उनकी दुआएं लेते, उनके लिए दुआ फरमाते। आकाए दो जहां का ये आलम हो तो हम तो कुछ भी नहीं है, हमें तो उनकी सुन्नत पे अमल करना है। मैं छोटी सारी बात यहाँ पर्सनल से डिस्कस कर दूँ। अल्लाह का इतना करम है, अल्लाह का इतना करम है कि मेरे जो तीनों बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा अदब एहतराम करते हैं। ये एक मैसेज है यंग जनरेशन के लिए कि माशाअल्लाह मेरे तीनों बच्चे अपने वालिदैन यानी मेरे और मेरी मिसेस के बहुत ज़्यादा फरमा बरदार और ताबेदार हैं, और अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत नवाज रखा है। अब शायद हम उनके लिए इतना कुछ नहीं कर सकते, वो अपने पाँव पे खड़े तकरीबन स्टैंड हो चुके हैं, लेकिन हमारी दुआएं तो उनके साथ हैं ना। अगर हम बिस्तर मर्ग पर हैं, ऐसा वक्त भी आ सकता है हम सेहत के हवाले से वेंटिलेटर पे चले जाएँ, लेकिन ज़बान तो हमारी चल रही है ना, दिमाग तो चल रहा है। ये मेरी वालदा, मुझे हो नहीं सकता कि मुझे तलब करें और मैं उधर ना जाऊँ, ये हो नहीं सकता। मुझसे साथ मेरे छोटे भाई के यहाँ रहती हैं, मुझे वहाँ जाना पड़ता है। जैसे ही उनका फ़ोन आ जाए कि इधर आओ, तो मुझे लिए तो यही है कि जैसे आज भी मैं उनके लिए 2 साल का बच्चा हूँ, मुझे मेरी माँ ने आवाज़ दिया तो मैं फ़ौरन चल पड़ता हूँ, बच्चों की तरह भागता हुआ जाता हूँ। क्या मिलता है मुझे? वहाँ से दुआएं मिलती हैं। जब भी मेरे पास कोई मुश्किल वक्त आ जाता है या किसी लॉन्ग ड्राइव पे जाता हूँ, तो मैं उनको बता देता हूँ कि अम्मी मैं वहाँ जा रहा हूँ। बस वो बाज़ औक़ात मेरी मिसेस मना करती हैं कि ना बताया करें, वो फिर रात भर जागती रहती हैं, आपके लिए दुआएं करती रहती हैं। अब वो उनको ना बताऊं तो वो नाराज़ होती हैं कि मुझे बताए बगैर तुम क्यों गए, मुझे बता दो। फिर वाकई जब मैं उन्हें बता देता हूँ, फिर मैं पुरसकून तरीके से जाता हूँ कि पीछे दुआ करने के लिए मेरी माँ है। और इसी तरह दीनी वाक़या आपको पता ही होगा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा मोहतरमा का जब इंतकाल हुआ, तो अल्लाह ताला ने फिर फरमाया था, ए मूसा अब ज़रा सोच समझ पे कोई तूर पे आना, आज तुम्हारे पीछे दुआ करने वाली तुम्हारी माँ नहीं है। पहले तुम बिला झिझक बिला धड़क आ जाते थे मेरे साथ गुफ्तगू करने के लिए, आइंदा थोड़ी एहतियात से आना, पीछे अब दुआ करने वाली तुम्हारी माँ नहीं रही। तो माँ और बाप ये दोनों बहुत बुलंद मुकाम रखते हैं। माँ का जिक्र हमने किया तो थोड़ा बाप का भी जिक्र कर दें कि बाप की रज़ा से अल्लाह की रज़ा हासिल होती है, बाप की रज़ा से अल्लाह की रज़ा हासिल होती है। अपने बाप के पास करीब बैठकर तो देखिए वो आपके बारे में कितना अच्छा सोचते हैं। ऐसे वालिद भी हैं जो सुबह से निकल कर रात तक काम करते हैं, मेहनत मजदूरी करते हैं। अगर आप बच्चे उनकी लायबिलिटी ना हों, अगर बच्चे उनकी लायबिलिटी ना हों तो वो शायद इतनी मेहनत ना करें, वो थोड़े से भी अपना गुजारा कर लें। लेकिन उन्हें नज़र आता है, बच्चे नज़र आते हैं, अपने बच्चों की खुराक नज़र आती है, बच्चों की तालीम नज़र आती है, बच्चों की शादियाँ नज़र आती हैं। माँ और बाप दोनों निकल पड़ते हैं कि हमने बच्चों का मुस्तकबिल संवारना है, इनको आला तालीम दिलानी है, इनको दीनी तालीम से आरास्ता करना है। तो माँ और बाप इन दोनों का अदब एहतराम हम पर लाजिम है। ये लाजिम का लफ्ज़ बोल रहा हूँ
یہ رضاکارانہ نہیں کرنا، کسی مجبوری کے تحت نہیں کرنا، یہ خوشی سے کرنا ہے۔ ایسا کرنے سے اللہ تعالیٰ کی ذات خوش ہوتی ہے، اور یہ جتنی جلدی ہو سکے بچوں کو چاہیے کہ وہ فوراً اپنے ماں باپ کا ادب احترام کرنا شروع کر دیں۔ یہ جو ہفتہ اتوار 2 دن کا ہمارا گیپ ہوتا ہے، میری آپ سے ملاقات نہیں ہوتی، مطلب آن ایئر بات نہیں ہوتی، لیکن آف دیئر تو رابطہ لوگوں سے رہتا ہے، اچھی اچھی باتیں سننے کو ملتی ہیں، لوگوں کے بہت سارے دکھ سننے کو ملتے ہیں۔ دیے گئے ہیں روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر نے جو وظائف آپ کو بتایا، آپ ان کا خلوص دل سے ورد کیجیے گا۔ انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ اچھے رشتے جو ہیں وہ آپ کے لیے آئیں، اور آپ کا جو ہے وہ گھر جو ہے وہ اچھی جگہ جو ہے وہ بسے گا، جو ہے آپ کی خوش و خرم جو ہے وہ زندگی گزرے گی۔ اور بھی ہمارے ناظرین جو جاننا چاہتے ہیں، بیٹیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، آپ بھی جو ہیں شادی کے لیے وظائف لینا چاہتے ہیں تو آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ شادی کے علاوہ اور بھی بہت سی پرابلمز ہیں، روحانی مسائل، دنیاوی مسائل ہم اپنے پروگرام میں ڈسکس کرتے ہیں، تو روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر جو ہیں آپ کی رہنمائی کریں گے اس سلسلے میں۔ صاحبزادہ سعد اختر، آپ نے صدقات کا ذکر کیا، میں چاہوں گی کہ آپ اس کی فضیلت اور اہمیت پر جو ہے وہ روشنی ڈالیں آج کے پروگرام میں۔ دیکھیے، صدقات جو ہیں یہ بلا کو ٹال دیتے ہیں، صدقات بلا کو ٹال دیتے ہیں۔ بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے، حیرت انگیز قسم کی باتیں دیکھنے کو آتی ہیں جو کہ انبلیویبل ہوتی ہیں۔ میں نے ایک دفعہ ایک واقعہ یہاں پہ اسی فلور پہ سنایا تھا صدقہ کے حوالے سے، کہ ہم جو ہمارا ایگریکلچرل لینڈ ہے وہاں ہم رات کو ہنٹنگ کے لیے گئے تو مجھے کچھ محسوس ہوا، رات چونکہ کافی ہوتی ہے، رات گہری جب ہو جاتی تب شکار سٹارٹ کیا جاتا ہے، تو مجھے محسوس ہوا کہ ساتھ والی جھاڑی میں کوئی ہے۔ تو جب میں نے تھوڑی سی لائٹس کا ہمارے پاس ارینجمنٹ ہوتا ہے، جب لائٹ کی تو وہاں ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے پوچھا، بھائی تم کون ہو؟ اس نے صاف کہا، اس کو پتہ چل چکا تھا کہ اس علاقے کے جو پراسر خاندان ہے وہ یہاں پہ موجود ہے، میں بچ تو سکتا نہیں۔ تو اس نے تسلیم کیا کہ میں چور ہوں، تو سارے مجھے بہت غصہ آیا، میں تم چور ہو، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تو میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ میں نے لڑکوں سے کہا کہ اس کو پکڑ لو۔ اس نے جواب پتہ کیا دیا؟ کہتا ہے میں نے آیت الکرسی پڑھ کے آیا ہوں اور میں نے صدقہ دیا ہوا، آپ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ یہ میرا واقعہ سنانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ صدقہ دیں اور آیت الکرسی پڑھ کے اپنے گناہ کریں، ہرگز میرا مقصد نہیں ہے، لیکن اس کی ایمان کی مضبوطی کا میں اظہار کر رہا تھا۔ اس کا ایمان اتنا مضبوط تھا کہ میں نے آیت الکرسی پڑھی ہوئی ہے اور میں نے صدقہ دیا، مجھے کچھ نہیں ہو سکتا۔ اس کا ایمان کی مضبوطی اس کو اتنی اوپر لے گئی تھی کہ جب ہم نے پکڑا اس کے بعد پتہ نہیں وہ شخص کہاں غائب ہو گیا۔ ہماری ٹیریٹری تھی اور وہاں سے نکلنا اتنا آسان نہیں تھا، جبکہ ہمارے پاس کافی کچھ ارینجمنٹ ہوتا ہے جب شکار پہ نکلتے ہیں، ہنٹنگ ڈاگز بھی ہمارے ساتھ تھے۔ تو پتہ نہیں وہ شخص کہاں پہ چلا گیا، ہی سلپڈ اوے سم ویئر، وہ ہم اسے نہیں پکڑ پائے۔ تو میرا اس دن سے یہ یقین ہے کہ جب انسان صدقہ دے دیتا ہے تو بلا ٹل جاتی ہے۔ اب پتہ نہیں وہ اس نے چوری کس نیت سے کی، چوری کی تھی یا نہیں کی تھی، یا چوری کرنے جا رہا تھا، پر اس کا یہ بہت بڑا کریڈٹ میں اسے دوں گا کہ اس کا ایمان مضبوط۔ آپ لوگوں کو بھی جب یہ کہتا ہوں کہ آپ تسبیحات جب کریں تو مضبوط ایمان اور یقین کے ساتھ تسبیحات کیا کریں، اسی میں آپ کا فائدہ ہے۔ بے یقینی کے ساتھ جب آپ تسبیحات کرتے ہیں تو کچھ نہیں ملنے والا، ورنہ اللہ تو ہر ایک کو عطا کر ہی رہا ہے۔ میں ایک بہت مجدد عالم دین ہیں، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، دہلی کا یہ واقعہ ہے، پاکستان بننے سے پہلے بہت بڑا نام ہے ان کا۔ وہ صبح تہجد کی نماز کی ادائیگی کے لیے گھر سے نکلے تو راستے میں شیطان ٹکر گیا، شیطان سے ان کی گفتگو شروع ہو گئی۔ وہ چاہتا تھا کہ باتوں میں لگا کر آپ کی تہجد کی نماز جو ہے وہ قضا کروا دی جائے۔ تو وہ ان سے پوچھتا ہے خدا کہاں ہے، بتاؤ تمہارا خدا کہاں ہے، تمہارا رب کہاں ہے؟ وہ جواب دیتے رہے، یہ دیکھو یہ رب ہے، یہ درخت میں بھی دیکھو رب ہے، یہ رات جو ہے یہ بھی رب کی ہے۔ وہ الجھاتا رہا باتوں میں الجھاتا رہا تاکہ کسی طریقے سے ان کی نماز تہجد ہے یہ قضا ہو جائے۔ اسی دوران ایک شخص جو کھیتوں میں پانی لگانے کے لیے اٹھ کے جا رہا تھا، تو کدال اس کے ہاتھ میں تھا، تو چلتا وہ جا رہا تھا، پوچھتا ہے مولانا صاحب کیا بات ہوئی ہے؟ کہتے ہیں یہ ایک جاہل سا شخص ہے جو مجھے بار بار کہہ رہا ہے کہ خدا کہاں ہے، مجھے دکھاؤ، خدا تمہارا خدا نخواستہ ہے ہی نہیں، حالانکہ میں اسے کہتا ہوں خدا ہی تو ہے جو سب کچھ یہ چلا رہا ہے نظام ہستی کو۔ تو وہ اس شخص نے اپنا کدال اٹھایا اور کہا کہ مان کے خدا ہے، اگر نہیں مانے گا تو میں تمہارے سر پہ ماروں گا۔ کہتا ٹھہر جاؤ، شیطان کہتا ٹھہر جاؤ،
وہ پھر شیطان مخاطب ہوا، اتنے بڑے عالم تھے کہ ایڈریس کیا ان کے نام سے کہ آپ سے زیادہ ایمان اس جاہل کسان کا ہے جس کو اتنا ایمان ہے، کہتا ہے مانو میری بات کو۔ اب یہ کال لیتے ہیں، پھر اس پہ مزید بات کرتے ہیں۔ جی بالکل، جو واقعہ آپ ہمیں سنا رہے ہیں اسے ہم مکمل کریں گے۔ اب یہ کالر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام ساجدہ ہے، ساجدہ، کہاں سے کال کیا آپ نے ساجدہ؟ میں ضرور سے بات کر رہی ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ اپنے شوہر کا نام بتائیے۔ ان کا نام انجم۔ انجم، اور آپ کی عمر کیا ہے؟ کیا نام؟ انجم۔ 41۔ جی ساجدہ، کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ سوال بتائیے۔ میں اپنے بیٹے کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں، میرا بڑا بیٹا ہے، اس کا نام ہے سعد۔ ٹھیک ہے، سعد اس کا نام ہے۔ والد کا نام انجم؟ ہاں۔ سعد کی عمر کیا ہے؟ اس کے 17 ہے۔ بیٹے سے متعلق کیا پوچھنا چاہتی ہیں سعد سے متعلق؟ اس کو نا آج کل غصہ بہت آتا ہے، پڑھائی کی طرف سے دل نہیں لگ رہا، تو اسے سب کے ساتھ بدتمیزی سے بات کرتا ہے، پتہ نہیں کیوں اسے غصہ بہت ہی برداشت نہیں کرتا۔ چلیے بات کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے ساجدہ بیٹی، میں آپ کو ایک تصویر بتاتا ہوں، وہ تصویر آپ نے آج سے شروع کرنی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ کافی کچھ بہتر ہو جائے گا۔ آپ کاغذ پینسل اپنے پاس رکھیں اور وہ تصویر آج سے شروع کر دیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہوگا اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی ساجدہ، آپ اپنی توجہ ٹی وی کی طرف مرکوز کیجئے۔ صاحبزادہ سعد اختر ابھی جو ہے آپ کو بتا دیتے ہیں، سعد آپ کے بیٹے کا نام ہے، ان سے متعلق جو ہے آپ نے جانا۔ ہماری یہی دعا ہے کہ جن عادتوں کی وجہ سے آپ پریشان ہیں اپنے بیٹے کی، وہ دور ہو جائیں اور آپ جو ہیں اپنے بیٹے کی عادتوں سے خوش ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں نیکی کی ہدایت دے۔ جی آمین آمین۔ یہ تو ہیں بھی میرے ہم نام، تو آپ نے ایک کام کرنا ہے، ایک تسبیح کیا کریں، یا شہید و یا اللہ، یا شہید و یا اللہ، کم از کم ایک بار درود پاک پڑھیے 100 مرتبہ، یا شہید و یا اللہ، یا شہید و یا اللہ، اور 100 بار اسی طرح پڑھیے، پھر کم از کم ایک بار درود پاک پڑھ کے آمین کہہ دیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ساتھ بیٹا آپ کی بات ماننا شروع ہو جائے گا، فرما بردار اور تابع دار بھی ہوگا، اور جب فرما بردار اور تابع دار ہو جائے گا پھر آپ اسے جب جو بھی کام کہیں گی پڑھائی کے معاملے میں وہ بھی کرے گا، بے ادبی بھی نہیں کرے گا، گستاخی نہیں کرے گا، زبان درازی نہیں کرے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ آپ کے کہنے پہ آ جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو تسبیح باقاعدگی کے ساتھ جاری رکھیے، یا شہید و یا اللہ، یا شہید و یا اللہ کی تسبیح آپ جاری رکھیے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہوگا اللہ کی رحمت سے۔ جی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کی پریشانی جو ہے وہ دور کریں۔ پھر ایک دوسری والدہ نے جو ہے پوچھا اپنے بیٹے سے متعلق، انہوں نے وظائف لیے، اس سے پہلے بھی ہمیں جو ہے بیٹے سے متعلق ہی جو ہے ایک ماں نے جو ہے وہ کال کی تھی اور انہوں نے وظائف لیے۔ انشاءاللہ ضرور دونوں ماؤں کی اپنے بیٹوں سے متعلق جو ہے پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ ایک اور کالر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی کیا نام ہے آپ کا؟ السلام علیکم صاحبزادہ سعد اختر صاحب کو بھی۔ وعلیکم السلام میرے بیٹے، بات کیجئے۔ جی رابعہ نام ہے میرا، لندن سے بات کر رہی ہوں۔ رابعہ لندن سے، ٹھیک ہے رابعہ، اپنے جی، متعلق actually پوچھنا چاہتی ہیں؟ نہیں، میری امی، میری والدہ اور میری بہن کے متعلق ہے۔ والدہ کا نام بتائیے۔ فہمیدہ شہوانی۔ فہمیدہ شیروانی۔ شہوانی۔ اور والد کا نام بتائیے اپنے۔ دوست محمد شہوانی، لیکن ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ کوئی بات، دوست محمد، ٹھیک ہے۔ اپنی والدہ کی ایج شہوانی۔ عمر بتائیے ان کی۔ 55 تک ہوگی آئی تھنک۔ ٹھیک ہے۔ 55۔ اب آپ اپنی بہن کا نام بتائیے۔ بینش شہوانی۔ بینش شہوانی، ان کی شادی ہوئی ہے؟ نہیں۔ جی نہیں، شادی نہیں۔ ٹھیک ہے، اور بینش کی عمر کیا ہے؟ 27۔ ٹھیک ہے، اب پہلے آپ اپنی والدہ سے متعلق سوال پوچھئے، پھر اپنی بہن سے متعلق پوچھئے۔ والدہ سے متعلق کیا پوچھنا چاہیے؟ جی دونوں کا ایک ہی سوال ہے، کیونکہ آج ماشاءاللہ انہوں نے میرے پاس آنے کے لیے، یو کے آنے کے لیے اپلائی کیا ہے ویزا۔ وہ کہاں ہوتی ہیں؟ تو اب ان کا انشاءاللہ 14 دن کے اندر انہوں نے بولا ہے کہ جواب آئے گا انشاءاللہ۔ یہ تو بتا، میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں وہ کہاں ہوتے ہیں؟ آپ کی والدہ اور آپ کی سسٹر کہاں ہوتی ہیں؟ پاکستان میں ہوتی ہے، حیدرآباد میں۔ کہاں پہ ہوتی ہیں؟ حیدرآباد۔ حیدرآباد، حیدرآباد، پاکستان، حیدرآباد۔ ٹھیک ہے۔
تو میں یہ پوچھنا چاہتی تھی کہ 14 دنوں میں کوئی وظائف ہو ایسا جو میں ان کو دوں کہ وہ پڑھتی رہیں، تو انشاءاللہ ان دونوں کا ویزا لگے، وزٹ ویزا پہ آ رہے ہیں وہ لوگ 6 مہینے کے لیے. ٹھیک ہے، ٹھیک تو ہے. اور یہ بھی اگر آپ قرآن و سنت کی روشنی میں دیکھ کے مجھے اگر بتا سکیں قرآن و حدیث کی کہ ان کا کیا ہے، انشاءاللہ ان کا آنے کا ہے یہاں پہ اللہ کے حکم سے. آپ بالکل پر امید رہیے. آپ یقین کام جو تسبیحات میں بتاؤں وہ آپ بھی کیجئے گا اور اپنی بہنہ اور اپنی والدہ کو بتائیے گا، وہ تسبیحات کریں. انشاءاللہ تعالیٰ پر امید رہیں، انشاءاللہ ہو جائے گا. لیکن کاغذ پینسل پاس رکھیے، جو میں تسبیحات بتاتا ہوں وہ لکھ لیں ذرا، ٹھیک ہے؟ جی رابعہ، بہت شکریہ کال کرنے کا. آپ ٹی وی کی طرف اپنی توجہ مرکوز رکھیے. آپ کی بہن اور والدہ سے متعلق جو ہے آپ ویزے کے لیے آپ نے وظائف اور تسبیحات لینا چاہی تو روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر ابھی آپ کو بتاتے ہیں. انشاءاللہ جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے ان کا سفر جو ہے وہ اچھا گزرے گا، اللہ تعالیٰ خیر کرے گا. ہماری دعا ہے آپ کے ساتھ. جی رابعہ بیٹی، ایک چیز کے لیے تو میں معذرت چاہتا ہوں کہ یہ علم صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے، ہوگا کہ نہیں ہوگا. لیکن میں پر امید ہوں، اس لیے کہ جو میں تسبیحات بتانا جا رہا ہوں وہ آپ کریں گی، یا جو عمل بتا رہا ہوں وہ آپ نے کرنا ہے. یقیناً اللہ کی رحمت سے آپ کو فائدہ ہوگا اور کامیابی ملے گی. بینش بیٹی بھی اور آپ کی والدہ فہمیدہ شیوانی آپ کے پاس ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ. آپ یہ توجہ سے نوٹ کیجئے گا کہ آپ نے آپ کی والدہ فہمیدہ اور آپ کی سسٹر بینش ایک ہی تسبیح دونوں نے کرنی ہے، یا قادر ہو یا اللہ، یا قادر ہو یا اللہ، یا قادر ہو یا اللہ، اول آخر درود پاک کے ساتھ. یعنی کہ ایک بار کم از کم درود پاک پڑھیں، پھر 100 مرتبہ یا قادر ہو یا اللہ، یا قادر ہو یا اللہ، پھر درود شریف پڑھیں اور آمین کہیں. یہ دونوں نے کرنی ہے. یہ والی تسبیح ایک تسبیح 24 گھنٹے میں کسی بھی وقت کر لیں. جبکہ آپ نے جو کرنا ہے عمل وہ تھوڑا سا مشکل ہے، لیکن گھبرانا نہیں، آسان ہے، ثواب بھی ہے اور کامیابی بھی کنفرم انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائے گی. وہ یہ کہ صبح فجر کی نماز کے بعد آپ وہیں بیٹھی رہیں اور پڑھتی رہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ آپ نے سورج نکلنے تک پڑھتے رہنا ہے. اور تصور میں بلکہ یہ خواہش رکھیں، یا اللہ میری والدہ اور میری ہمشیرہ کا ویزے کا مسئلہ حل ہو جائے. تو یہ انشاءاللہ ہو جائے گا. آپ نے صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد وہی بیٹھے رہنا ہے اور سورج نکلنے تک یہ پڑھتے رہنا ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ سورج نکلنے تک پڑھتی رہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ نے کرنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی ملے گی. لیکن یقین کامل کے ساتھ، بھروسے کے ساتھ. جیسے کہ ابھی میں تھوڑی دیر پہلے ایک واقعہ سنا رہا تھا کہ یقین جو ہوتا ہے وہ بڑا زبردست چیز ہے. یقین ہی جو ہے آپ کو ڈوبتی ہوئی کشتی کو بھی تار دیتا ہے. تو آپ یقین کامل رکھتے ہوئے یہ دونوں تسبیحات پاکستان اپنی والدہ کو بتائیے، اور آپ کی والدہ بھی کریں اور آپ کی سسٹر بھی کریں، جبکہ آپ نے خود جو کرنی ہے وہ بھی جاری رکھیں. انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا اللہ تعالیٰ کی رحمت سے انشاءاللہ تعالیٰ. جی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ پر اپنی رحمت کے سایہ نچھاور کرے. ہماری دعا ہے آپ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے مقاصد میں جو ہے وہ کامیاب کرے. زندگی کی بہتری کے لیے ناظرین جو لوگ ہمارے پروگرام دیکھ رہے ہیں، آپ بھی زندگی کی بہتری کے لیے جو ہے وظائف جو ہیں وہ جان سکتے ہیں. مستقبل کے لیے، اچھے مستقبل کے لیے کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، کاروبار میں رکاوٹ پیش آ رہی ہے، روزگار کے سلسلے میں آپ پریشان ہیں، اس کے علاوہ اور بھی چھوٹے چھوٹے مسائل، ذہنی پریشانیوں میں آپ مبتلا رہتے ہیں، صحت سے متعلق آپ وظائف جاننا چاہتے ہیں، تو آپ کال کریں. روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر نے جس طرح باقی کالرز کی رہنمائی کی، ان کا بایو ڈیٹا جان کر جو ہے آپ کی بھی رہنمائی کریں گے. تو صاحبزادہ سعد اختر یہاں موجود ہیں اپنے بھرپور علم کے ساتھ، قرآن و سنت کی روشنی میں جو ہے تمام آپ کو آپ کے مسائل کا حل بتاتے ہیں. قرآن کریم کا ان کا وسیع مطالعہ ہے. بے شک اللہ تعالیٰ ہی تمام مصیبتیں پریشانیاں جو ہے وہ دور کرتا ہے، مصیبتوں پریشانیوں سے نجات دلاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس وسیع سی کائنات میں ایک انسان کو دوسرے انسان کی جو ہے وہ مدد کے لیے جو ہے وسیلہ بنا کر بھیجا ہے. ایسے ہی وسیلہ یہاں موجود ہے روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر، جن کی دعا سے اور وظائف سے بہت سے لوگ فیض یاب ہوتے ہیں، ہو رہے ہیں. آپ بھی کوئی وظیفہ لینا چاہتے ہیں کامیابی کے لیے تو آپ بھی لے سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ کے جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام پاک میں بہت قوت ہے، بہت طاقت ہے، تو بالکل ایسا ہے. اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام کلام پاک میں بہت طاقت ہے. چونکہ یہ شارٹ کٹس ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ سے اپنی بات منوانے کے لیے. ان کا ورد کرنے کے ساتھ ساتھ جب ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری دعا جلد قبول فرماتے ہیں. تو واقعہ بتا رہے تھے روحانی اسکالر صاحبزادہ
सादत हाँ। तो चलते हैं उनकी तरफ। हाँ, वाक़या तो मैं सुना चुका हूँ। मॉरल की तरफ आते हैं। एंडिंग क्या है? एंडिंग यही है कि जब अल्लाह पे हम तक़वा और भरोसा करते हैं तो अल्लाह को ये बहुत पसंद है। अल्लाह ताला को ये बहुत पसंद है कि मेरे बंदा मुझ पे इतना एतमाद करता है तो मैं इसके एतमाद को ठेस क्यों पहुँचाऊँ। जब हम अल्लाह पूरा तवक्कल, पूरे यकीन के साथ अल्लाह की तरफ रजू करते हैं, छोड़ देते हैं सारे काम, सब काम छोड़ देते हैं, जब रजू इलाही करते हैं तो अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं। ये छोटी छोटी तस्बीहात मैं आपको बताता हूँ और मैं आपको बहुत ज़्यादा ज़ोर इस बात पे देता हूँ कि आप यकीन कामिल के साथ ये तस्बीहात किया करें, यकीन कामिल के साथ ये तस्बीह किया करें। आज मेरा ख्याल है कि सुबह मैं किसी टीवी चैनल पे था तो मुझसे एक सवाल किया गया तो मैं जवाब नहीं दे पाया क्योंकि टाइम बिल्कुल ख़त्म होने वाला था। मुझे अभी याद आया क्यों ना मैं आप लोगों से शेयर कर लूँ, अपने प्यारे नाज़रीन जो कि प्रोग्राम देखते हैं, सुनते हैं और उन पे अमल भी करते हैं। मुझसे ये सवाल किया गया था कि आपकी मुतमईन ज़िंदगी का क्या राज है। तो मैंने कहा मुझे एग्जैक्ट तो नहीं पता, उस वक़्त तो प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हो गया था, तो मैं आज लोगों को बता देता हूँ कि मुझे तो नहीं पता, लेकिन इतना ज़रूर है कि 3 काम मैंने कभी नहीं छोड़े। मुख्तसर से होते हैं, ये ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट में ये काम ख़त्म हो जाते हैं। ये काम 3 किए बगैर मुझे सुकून हासिल नहीं होता। जब मैं 3 काम कर लेता हूँ, 3 तस्बीहात हैं, और जब कर लेता हूँ तो मुझे ज़हनी सुकून हासिल होता है। नंबर 1, कम अज़ कम 100 बार मैं इस्तग़फ़ार, कम अज़ कम 100 बार इस्तग़फ़ार करता हूँ। यानी पहले दुरूद पाक पढ़ता हूँ, फिर 100 मरतबा अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह, फिर दुरूद पाक पढ़ के आमीन कह देता हूँ। फिर उसके बाद जो है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, कम अज़ कम 100 बार अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ। और इसी तरह एक कलमा तैयबा, उसका विर्द जो है वो मैं कम अज़ कम 100 बार तो पढ़ता हूँ। उसके बाद चलते फिरते भी पढ़ता रहता हूँ कलमा तैयबा, और कोशिश करता हूँ कि हर वक्त बावुज़ू रहूँ। तो आप लोग भी इन बातों पे अमल करें, इन आपके लिए भी वही आसानियाँ आएंगी, क्योंकि मैं कई बार कह चुका हूँ, जो रब आपका है वही रब मेरा है, जो कुरान आपका है वही कुरान मेरा है। हम सबको पालने वाला एक है, हमारा रसूल एक है, हमारी किताब एक है, तो फिर हम क्यों डिवीजन में पड़े हुए हैं। ये बहरहाल वही कलाम मैं पढ़ता हूँ, मुझे अल्लाह ताला नवाजता है, अल्लाह ताला आपको भी नवाजेगा। आप भी यकीन कामिल के साथ अल्लाह को पुकारें, अल्लाह की आयात मुबारक पढ़ें, अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करें। अल्लाह ताला कभी किसी पे कोई मुश्किल अज़ ख़ुद नाज़िल नहीं करते, ये कुरान कह रहा है। जो भी तकालीफ़ आती हैं ये हमारे अमाल का ही नतीजा होता है। और जैसे अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, इन्ना माल उसरी युसरा, इन्ना माल उसरी युसरा, बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी है। अगर मुश्किल आती है तो अल्लाह ताला ने साथ आसानी भी रखी होती है, वो कहीं दाएं बाएं छुपी होती है, वो आपने तलाश करनी है। तलाश कैसे करनी है? अल्लाह से की मदद से। अल्लाह की मदद से यह है कि आप अल्लाह ताला को पुकारें, अल्लाह से मदद तलब करें, अल्लाह से कहें कि या अल्लाह मेरी रहनुमाई फरमा, मेरी मुश्किल को आसानी में बदल दे, मेरी बीमारी को सेहत में बदल दे, मेरी नाकामी को कामयाबी में बदल दे। इसी तरह एक और दुआ है जो मैं बकसरत करता हूँ, मुश्किल वक्त में भी करता हूँ और आम नॉर्मल हालात में भी करता हूँ। वो है अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ बिका मिनल हम्मे वल हुज़्ने व आऊज़ बिका मिनल अज्ज़े वल कसले व आऊज़ बिका मिनल जुब्ने वल बुखले व आऊज़ बिका मिन गलबत दैन व कहर रिजाल। दैन का मतलब होता है कर्ज़ की कर्ज़, दैन का मतलब कर्ज़ अरबी में का लफ्ज़ है। तो ये दुआएं जब करते हैं तो अल्लाह ताला खुश होते हैं कि मेरे बंदे ने मेरे से रुजू किया, मुझसे मदद तलब की, फिर अल्लाह ताला मदद भी फरमाते हैं। तो और तो अल्लाह के अलावा तो कोई मदद करने वाला नहीं है। मैं कुछ भी नहीं आपके लिए कर सकता, सिर्फ रहनुमाई कर सकता हूँ कि आप ये करें, ये आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, ये आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो ऐसा करने से आपके लिए आसानी और सहूलत पैदा होगी। तो आप अल्लाह को पुकारें, अल्लाह की तरफ झुक जाएं, अल्लाह ताला के आगे अपने आप को सरेंडर कर दें, झुका दें अपने आप को, और अल्लाह के आगे दिल सही दिल तह दिल से कहें अल्लाह ताला को कि या अल्लाह मैं बेबस हूँ, मैं लाचार हूँ, या अल्लाह तो मेरी मदद नहीं करेगा तो मैं कहाँ जाऊँगा, तू ही मेरा वाली है, तू ही मेरा मददगार है। जब ये अल्लाह ताला के आगे आप इतनी इज्जत इनकिसारी से पेश होंगे तो अल्लाह भी कहते हैं मेरे बंदे बस, मेरे अल्लाह बंदा से अल्लाह ताला फरमाता है मैं मेरे बंदे बस, मैं तुझसे राज़ी हो गया, मांग क्या मांगता है। तो फिर अल्लाह ताला अता करते हैं। अल्लाह ताला के ख़जाने में कोई कमी तो नहीं ना हो जाएगी, अल्लाह ताला के तो ख़जाने ही लामहदूद हैं। तो आप जो जायज़ मांगना है वो मांगा करें। और इस पर बेटी बार बार आपसे कहती है कि आप जब भी कोई बीमार, खुदा न खास्ता आप में से कोई बीमार हो जाए,
تو اچھے فزیشین اچھے ڈاکٹر سے ضرور رابطہ کیا کریں، اور اگر کسی قانونی پریشانی میں ہیں تو قانونی مشاورت ضرور کیا کریں، اسی میں آپ کی بہتری ہے، اور ساتھ ہمارے ساتھ رابطہ کر کے جو تسبیحات بتائی جائیں اس کو اضافی طور پہ شامل کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگیوں میں آسانیاں اور خوشیاں سہولت آئیں گی انشاءاللہ تعالی۔ جی بالکل، جب اللہ تعالیٰ کا خلوص دل سے یقین کے ساتھ ہم ذکر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ہم پکارتے ہیں، تو ضرور ہماری تمام مشکلات جو ہیں وہ آسان ہو جاتی ہیں، ہماری راہیں جو ہیں وہ آسان ہو جاتی ہیں۔ تو ضروری ہے ہر مسلمان کے لیے، ہر بندے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ یاد کرتا رہے، تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی غائبانہ طور پر رہنمائی کرتے رہیں۔ تو ناظرین، پروگرام کا وقت جو ہے یہاں ختم ہوا چاہتا ہے۔ جو لوگ پروگرام میں ہمارے ساتھ رابطہ نہیں کر سکے، آپ پروگرام کے بعد بھی جو نچلے نمبرز آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی اسکرین پر، ان نمبرز پر جو ہے آپ پروگرام کے بعد بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر پروگرام کے بعد بھی جو ہے آپ کی رہنمائی کے لیے سرگرم عمل رہیں گے۔ تو پروگرام کے اختتام میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ صاحبزادہ سعد اختر ہمیں میسج دیتے ہیں، تو لیتے ہیں ان سے آج کا میسج۔ ہاں، میں تمام سننے والوں کو ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ کم از کم 3 بار صبح سورہ قدر پڑھا کریں، اور شام کو بھی سورہ قدر 3 مرتبہ پڑھا کریں۔ اس کے بے انتہا فائدے ہیں۔ میں نے بچپن سے شروع کی ہوئی، یا بہت چھوٹی ساری عمر میں نے شروع کی تھی، آج تک میرا معمول ہے، اور اس کے بہترین فوائد میں حاصل کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھے دے رہے ہیں، بہترین فوائد اللہ تعالیٰ مجھے دے رہے ہیں، انعام فرما رہے ہیں۔ تو اگر مجھے وہ فوائد مل سکتے ہیں، انعام مل سکتے ہیں، تو آپ کو بھی مل سکتے ہیں۔ اب اس کے کیا فائدے ہیں؟ کل جمعے کا دن ہے، کل ہمارے ویک کا آخری پروگرام ہوگا، تو انشاءاللہ تعالی اللہ کی رحمت سے وہ میں سورہ قدر کے جو فوائد ہیں وہ آپ کو بتاؤں گا، لیکن ان کو کیجئے اور پھر اس کا انعام اور ثمر حاصل کیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی بہت ساری عنایات فرمائیں گے۔ سورہ قدر 3 مرتبہ صبح اور 3 مرتبہ شام کو پڑھنا اپنا معمول بنا لیجئے۔ جہاں صبح کا وقت گزر چکا ہے اور شام کا وقت ہونے والا ہے، تو شام کے وقت جو ہے وہ سورہ قدر 3 مرتبہ شام کو پڑھیں انشاءاللہ تعالی۔ میں اس کی جو اچھے اثرات ہیں وہ کل کے پروگرام میں بتاؤں گا انشاءاللہ تعالی، لیکن معمول بنائیے، پڑھیے، انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت سارے فائدے حاصل ہوں گے اللہ کی رحمت سے۔ میں اس دنیا کو اکثر دیکھ کر حیران ہوتا ہوں، یا خدایا تو نے کیسے یہ جہاں سارا بنا ڈالا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔